کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے شیر خدا نہیں ہے علی مرتضیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے شیر خدا نہیں ہے علی نہ ہے کس کے بیٹے حسین و حسن سے اور دنیا میں کوئی ایسا بیٹا نہیں نہ ہے کس کے بیٹے حسین و حسن سے اور نہ ہے کس کے بیٹے حسین و حسن سے نہ ہے کس کے بیٹے حسین و حسن سے نہ فاطمہ سیما ہے نہ فاطمہ سیما ہے کوئی فاطمہ کے بعد نہ فاطمہ سیما نہ فاطمہ سیما ہے آواز بلند کرے نہ فاطمہ سیما ہے کوئی فاطمہ نہ فاطمہ سیما ہے کوئی فاطمہ سنیے آپ لوگ نہ فاطمہ سیما ہے توجہ چاہتا ہوں ڈیل صاحب سارے احباب بہت اچھا شعر ہے یہ رائے گا نہیں ہونا چاہیے سنیں آپ لوگ توجہ دیں آپ لوگ جیسی پڑی حسین نے تیروں کے چھاؤں میں ایسی نماز پھر نہ ایسی نماز پھر نہ ہوئی کربلا کے بعد ایسی نماز نماز پھر نہ ہوئے کربلا کے بعد ایسی نماز پھر نہ جیسی پڑی حسین نے تیروں کے چھاؤں میں ہیروں کے چھاؤں میں ایسی نماز پھر نہ ہوئی کربلا کے بعد ایسی نماز پھر نہ ہوئی کربلا شیر خدا نہیں ہے علی مرتضیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے اب یہ شیر اس سے بھی بڑا ہے حسین کا بیٹا حسین ہی ہوتا ہے حسین کی بیٹی حسین ہی ہوتی ہے ایسا جذبہ ہوتا ہے سنیں انشاءاللہ ایمان کا کیا جذبہ ہے انشاءاللہ لطف آئے گا توجہ ہے ماشاءاللہ ذرا مچل کے کہہ دے ایک بار سبحان اللہ دربار شام میں کہا زینب نے سن یزید بہت بڑا شعر اس کو رائے گا مت ہونے دیجیے گا سینے سے لگا لیجیے گا دربار شام میں کہا زینب نے سن یزید دربار شام میں کہا زینب نے سن یزید ڈرتے نہیں کسی سے بھی ڈرتے نہیں کسی سے بھی ہم تو خدا کے بعد ڈرتے نہیں کسی
زینب نے سنی یزید ڈرتے نہیں کسی سے بھی ڈرتے نہیں کسی سے بھی ہم تو خدا کے باہر خدا نہیں ہے مولا علی کی پیدائش کا واقعہ سنیں مولا علی کی پیدائش کا واقعہ سنیں دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا صدر صاحب سنیے گا آپ کے حوالے سے پہنچاتا ہوں تمام احباب تک دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا جب تک علی نے دیکھا نا جب تک علی نے دیکھا نا چہرہ رسول کا جب تک علی نے دیکھا نا چہرہ کا جب تک علی نے دیکھا نا چہرہ کا شیر خدا نہیں ہے علی مرتضیٰ کے بعد